أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، أجعل الآلهة إلها واحدة. معزز سامعین، ایمانیات سے متعلق سلسلہ دروس، پچھلے درس میں ایمان میں زیادتی کے اسباب، اس کو ہم جانے تھے. آج کے درس میں انشاءاللہ ایمان میں کمی کے اسباب کیا ہیں اس کو جانیں گے. یقیناً جو زیادتی کے اسباب ہیں، اس کا ترک کر دینا، اس کو چھوڑ دینا، ان اسباب کو نہ اپنانا، یقیناً یہ کمی کے اسباب ہیں. اس سے ہٹ کر بعض مزید اسباب آپ کے سامنے میں آج کے درس میں رکھنے کی کوشش کروں گا. ایمان میں کمی کے اسباب میں سے اہم بڑا بنیادی سبب جہالت ہے. جہالت دینی علوم سے، شرعی علوم سے ایک انسان اگر جاہل رہا، غافل رہا، تو وہ شریعت کے علم کو جانے گا ہی نہیں، تو بھلا وہ شریعت پر کیا عمل کرے گا، شریعت پر کیا عمل کرے گا، اور اس کا ایمان کیسے بڑھے گا؟ ممکن ہی نہیں ہے. بلکہ علم کا جاننا شرعی علوم کا ہر مسلمان پر فرض ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا ہے، فعلم انہ لا الہ الا اللہ. اللہ تعالی نے قرآن میں حکم دیا کہ تم جان لو، علم حاصل کر لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں سوائے اللہ کے. تو امام بخاری نے باب باندھا ہے، باب العلم قبل القول والعمل، کہ قول اور عمل کرنے سے پہلے، کہنے اور کرنے سے پہلے علم کا جاننا، اس کا باب. اسی لیے مشرکین مکہ جب ان کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی دعوت دی، تو یہی جہالت تھی جس کی وجہ سے وہ توحید قبول نہیں کیے، اسلام قبول نہیں کیے. اجعل الآلہۃ الہ واحدہ، انہوں نے کہا یہ سب معبودوں کو، جو بتیں ہیں سب کو چھوڑ کر کے ایک معبود کو ہم بنا لیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ الغرض جو انسان کلمہ تو پڑھ لیا، اسلام میں داخل تو ہو گیا، مگر شرعی علوم سے، دینی علوم سے غافل ہے، جاہل ہے، آراستہ نہیں ہے، تو بھلا اس کے ایمان میں بڑھنے، اس کا ایمان بڑھنے اور اس کا ایمان اضافہ ہونے سے اضافہ ہونا ناممکن ہو جائے گا. اس لیے ہمیں شرعی علوم کو جاننا، اور خصوصاً اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا جاننا. اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں اگر جہالت ہوگی، تو بندہ ایمان میں اپنے ایمان کو بڑھا نہیں پائے گا، اضافہ نہیں کر پائے گا. صرف اللہ تعالیٰ کے ایک اسم کو اگر لے لیں، مثال کے طور پر اللہ الرحمن، اللہ کا ایک نام ہے. رحمان کی تفصیل میں چلتے بنے کہ رحمان سب سے پہلے اس کلمے کا مشتق اشتقاق کیا ہے، رحیم سے ہے، اور پھر آگے مزید کہ رحمان اللہ تعالیٰ رحمان فی الدنیا و رحیم فی الآخرہ، اللہ کی رحمت عامہ یہ دنیا میں ہے، رحمت خاصہ کل مومنوں کو نصیب ہوگی. اللہ کی رحمت کا ذکر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے قیدیوں میں سے ایک عورت جو اپنے بچے کو تلاشتے ہوئے، ڈھونڈتے ہوئے، دودھ پلانے کی خاطر فوری اپنے بچے کو لے کر سینے سے لگاتی ہے اور دودھ پلاتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عمل کو دیکھ کر، اس عورت کو دیکھ کر صحابہ سے پوچھا کہ کیا یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ کہا نہیں، کیسے آگ میں ڈالے گی؟ کہا اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کے رحموں میں صرف ایک رحم
دنیا والوں میں مخلوقات میں تقسیم کر دیا ہے، بقیہ 99 رحم اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، جو کل قیامت کے دن مومنوں پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا۔ ایسی مزید چیزیں، اگر صرف اللہ تعالیٰ کے ایک رحمان کو اگر ہم لے لیں تو انسان کتنا جانتے جائے گا، جیسے ہی جانے گا اس کے ایمان میں اضافہ ہوگا۔ تو سب سے پہلا سبب جو ایمان میں کمی کا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء سے، اسماء حسنہ سے جہالت، شرعی علوم سے جہالت، دینی علوم سے جہالت۔ دوسرا سبب ہے نافرمانی، معصیت، اطاعت کا ترک کر دینا، اللہ کی نافرمانی، احادیث کی مخالفت، حدیثوں کو چھوڑ دینا، عمل کو چھوڑ دینا، اور گناہوں پر اصرار کرتے رہنا، گناہوں پر مداومت اور ہمیشگی کرنے سے انسان کے دل میں، انسان حدیث میں کیا آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ دھبا بیٹھ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ دھبا مٹ جاتا ہے، اور اگر اسی گناہ پر مسلسل رہا، مداومت برتا، تو وہ دھبا مضبوط ہوتے جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، زنگ لگ کر۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی، کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، اور یقیناً انسان جب گناہوں پر مداومت برتے گا، ہمیشگی برتے گا، تو وہ گناہوں کو حقیر جاننے لگے گا، گناہوں کو حقیر جاننے لگا، یعنی بڑے بڑے گناہ بھی اس کے لیے بہت آسان ہو جائے گا، کوئی معمولی سمجھنے لگے گا۔ جیسا کہ آج امت مسلمہ کا حال یہی ہے، بڑے بڑے گناہ، بڑے گناہوں میں شرک سب سے بڑا گناہ، شرک جیسے امور انجام دیتے ہیں، پھر سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہت نیک کام کر رہے ہیں، نیک کام کر رہے ہیں۔ اس طرح سے امت مسلمہ کی آج یہ سوچ ہے۔ اللہ کے اس دور میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اپنے صحابہ کے دور میں لوگوں سے دیکھ کر کے کیا کہا، آپ نے کہا ان المؤمن یرا ذنبہ ذنوبہ کانہ فی اصل الجبال یخاف ان یقع علیہ وان الفاجر یرا ذنوبہ کذباب وقع علی انفہ فقال بہ ہکذا فطار۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً مومن گناہوں کو ایسے دیکھتا ہے، ایسے محسوس کرتا ہے کہ گویا کہ وہ ایک بڑے چٹان کے نیچے بیٹھا ہے، قریب ہے کہ وہ چٹان اس کے اوپر گر جائے۔ تو گناہ کے معاملے میں ایک مومن یہی تصور کرتا ہے، اس کے مقابلے میں ایک فاجر گناہ کو ایسے محسوس کرتا ہے، ایسے فیل کرتا ہے کہ ایک مکھی اڑتے ہوئے اس کے ناک پر آئی اور وہ بس ایسے اڑا دیا۔ آج یہی حال ہے، بڑے بڑے گناہ انجام دے رہے ہیں، گناہوں کو بس معمولی سمجھ کر چھوڑ گئے، کون سا بڑا گناہ کر دیا، کون سا بڑا کام کر دیا، ایسے آج ایک مومن سمجھتا ہے، ایک مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہنے والا یہ سمجھتا ہے۔ انسان اگر گناہوں پہ مداومت برتے، مسلسل گناہ کرتا رہے، تو اس کے دنیا میں بھی کافی نقصانات آئیں گے، دنیاوی زندگی میں بھی، اور ویسے اخروی زندگی میں بھی کافی نقصانات ہوں گے۔ اس میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ علم کی کمی، علم کی ناسمجھ، انسان کے اندر ناسمجھ، سمجھنا، جاننا، یہ مادہ کم ہو جاتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف ایک شعر آپ کی طرف منسوب ہے کہ شکوت الی وکیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی وقال واخبرنی بان العلم نور ونور اللہ لا یهدی لعاصی۔ بڑا پیارا شعر ہے کہ میں نے شکایت کیا اپنی بھلاٹ کی، کہ بھول جاتا ہوں، کوئی چیز یاد کرتا ہوں تو بھول جاتا ہوں، کہ وکیع کے پاس یہ شکایت کی گئی کہ میں حفظ جو کرتا ہوں، یاد کرتا ہوں، بھول جاتا ہوں، تو آپ نے مجھے کیا ہدایت دی، وکیع نے ہدایت دی، فارشدنی الی ترک المعاصی، گناہوں کو چھوڑنے کی ہدایت دی، کیونکہ انسان کی زندگی میں اگر گناہ رہیں گے تو دین اس کو یاد نہیں رہے گا، بھلاٹ پن آئے گا اس کے اندر، خصوصاً شرعی علوم
اس کے ذہن میں نہیں رہیں گے. پھر وہ اخبرنی اور یہ نصیحت کی بِأَنَّ الْعِلْمَ نُورٌ, علم کیا ہے؟ نور ہے. وَنُورُ اللَّهِ لَا يَهْدِي لِعَاصٍ, اور اللہ اپنا نور کسی نافرمان کو نہیں عطا کرتا. تو یہ بڑا پیارا شعر ہے. اس اعتبار سے انسان اگر گناہوں پر مداومت برتے گا تو حال یہ ہوگا کہ علم اس کے ذہن میں نہ سمجھ سمجھ پن سمجھ فہم یہ چیزیں ختم ہو کر انسان نا سمجھ بن جاتا ہے. تو یہ بھی ایک بڑا سبب ہے, انسان ایمان میں کمی کا ایک بڑا سبب ہے. اسی طرح سے خواہش نفس کی پیروی, خواہش نفس کی پیروی, انسان ایک طرف ہے نفسانی خواہشات اور ایک طرف ہیں دلیلیں قرآن اور حدیث. تو انسان کو چاہیے کہ اپنے خواہشات کو قرآن اور حدیث کے تابع رکھے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ وہ اپنے خواہشات کو تابع نہ بنا دے اس چیز پر جس کو میں لے کر آیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا لائے؟ وہی مطلوع اور وہی غیر مطلوع لائے, یعنی قرآن اور حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لائے. قرآن اور حدیث کے آگے ایک مومن ایک انسان اپنے خواہشات کو جھکا دیں اور تابع کر دیں. انسان کی خواہشیں عموماً برائی کی طرف آمادہ کرتی ہیں, برائی کی طرف آمادہ کرتے ہیں. اللہ قرآن میں فرماتے ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها, اور اس نفس کی قسم جس کو اس نے بنایا فألهمها فجورها وتقواها, پھر اللہ نے اس میں فجور بھی ڈالا اور تقوا بھی ڈالا. فجور کس کو کہتے ہیں؟ خواہشات کو کہتے ہیں. تو عموماً نفسانی خواہشات فطری اعتبار سے نفسانی خواہشات انسان کی نفسانی خواہشات برائی کی طرف ہی آمادہ کرتی ہیں. شیطان تو لگا رہتا ہے خواہشات کو سب سے پہلے برائی کی طرف لے جائے گا. جو یہ کہے گا میں کسی کے نہیں سنتا, صرف میں اپنے سنتا ہوں, اپنے من میں جو آئے میں وہ کرتا ہوں, میری خواہش جو بولے میں وہ کرتا ہوں, تو یقیناً دین کے معاملے میں نہیں چلے گا معاملہ. دین کے معاملے میں اگر خواہش جیسی بولے گی, نفسانی خواہشات جیسے کہیں گے ویسے میں کروں گا, تو سمجھ جائیں وہ گمراہی کی طرف جائے گا. اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ قرآن اور حدیث کے تابع اپنی خواہشات کو بنا دے. اپنی خواہشات کی پیروی کرے گا تو گناہ کرے گا. گناہ جب کرتے جائے گا تو کل کے درس میں بتایا تھا کہ ایمان کے آگے جس طرح سے چاند کے آگے بادل آنے سے اس کی روشنی چلے جاتی ہے, ویسے ہی ایمان کے آگے گناہ اگر آ جائیں تو ضروری ہے کہ ہم اس کو بار ہاتھ متنبع رہیں اور اس کو پاک کرتے رہیں. یا پھر اس کپڑے کی طرح جس پر گندگی میل کچل آ جاتا ہے, جس کو بار بار دھلنا پڑتا ہے, ویسے ہی اپنے ایمان کو زیادہ کرنے اپنے ایمان کو نقصان سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے خواہشات کی پیروی نہ کریں. مزید بری صحبت بھی ایمان میں کمی کا ایک بہت بڑا سبب ہے. اچھے دوست کے ساتھ رہیں گے, اچھی محفل میں رہیں گے, اچھے جلیس کے ساتھ رہیں گے تو اچھے اثرات آئیں گے. آپ ایک عالم کی محفل میں بیٹھیں گے تو کوئی نہ کوئی علم کی بات ہوگی. غیبت اگر کوئی کرتا ہے تو غیبت سے روکے گا, ہاں برائی اگر کوئی شرکیہ بات کہے گا تو اس سے روکے گا, تو اچھی بات کرے گا. اسی طرح ایک نیک آدمی کے ساتھ رہیں گے, وہ آپ کو نماز کی تلقین کرے گا, اچھے کام کی تلقین کرے گا. اس کے بالمقابل ایک فاجر قسم کا آدمی یا پھر بری صحبت والے انسان کے ساتھ رہے گا تو اس کے برے اثرات انسان پر پڑیں گے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الجلیس الصالح والجلیس السوء كحامل المسك ونافخ الكير, فرماتے ہیں ایک اچھے دوست کی صحبت یا نیک صحبت اور بری صحبت کیسے ہے؟ جیسے مسک والا عطر والا اور اسی طرح بھٹی والے کی طرح ہے, آگ جلانے والا اور عطر والا. آپ اگر عطر والے کے پاس جائیں گے یا تو آپ عطر خریدیں گے, خوشبو خریدیں گے, یا پھر کم از کم آپ اندر جا کر آئیں گے تو کچھ نہ کچھ سیمپل آپ کو لگائے گا, یا پھر اس کی
اندر جانے سے خوشبو محسوس کر کے آئے گا کم از کم. اس کے بالمقابل جو بھٹی والا ہوتا ہے یا تو کپڑے جلائے گا یا پھر کم از کم بدبو لے کر کے آئے گا. ویسے ہی ایک اچھے دوست اور برے دوست کی مثال ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے حکم دیے لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامک الا تقی. فرماتے ہیں کہ تو اگر صحبت میں رہے گا تو صرف مومن کی صحبت میں رہے, اور اگر کھانا تیرا کھانا کھائے تو متقی آدمی کھانا کھائے. مطلب عموماً کھانا کھانے کے لیے, اٹھنے بیٹھنے کے لیے آدمی متقیوں کی صحبت میں ہونا چاہیے. متقی کے ساتھ بیٹھے گا کھانے میں وہ اللہ کی نعمت کو یاد کرائے گا, دیکھیں اللہ کا کتنا شکر ہے, وہ حدیث کو ہی سنائے گا اللہ کے رسول سے. اس کے بالمقابل عام آدمی کیس میں بیٹھے گا, فاجر آدمی کیس میں بیٹھے گا, ناشکری کرے گا, بے ادبی سے کھائے گا, بے ادبی سے کھلائے گا, یہ سب امور انجام پاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرمایا الرجل علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل. آدمی اپنے خلیل کے دین پر ہوتا ہے, خلیل دوست کے دین پر ہوتا ہے, اس کو چاہیے کہ تم میں سے یہ دیکھیں کہ کس کو تم دوست بنا رہے ہیں. کیونکہ آپ اگر برے دوست کو دوست بنائیں گے تو وہ جہنم بھی جانے کا سبب ہوگا, جہنم بھی جانے کا سبب ہوگا. ابو طالب آخری وقت میں تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا بتایا یا عم قل لا الہ الا اللہ, چچا لا الہ الا اللہ کہہ دو, آپ معنی مفہوم سب جانتے ہیں, میں نبی ہوں یہ بھی حقیقت جانتے تھے ابو طالب, بس اقرار قبول نہیں کیے تھے کلمے کو, کلمے کی یہ شرط قبول فاقد تھی. بہت کہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چچا کہہ دو یہ چیز تمہیں جہنم سے روک سکتی ہے. ساتھ میں کون تھے, صحبت کس کی تھی, ابو جہل قریش کی وہاں پر صحبت تھی. کہا کہ ابو طالب جب کشمکش میں تھے تو یہ اٹھ کڑا کہ یہ تو اپنے باپ دادا کے دین پر ہے, جو وہ نہیں لائے گا اسلام, وہ کلمہ نہیں کہے گا, اسی پر وفات ہوگی. تو برا صحبت, بری صحبت ہونے کا نتیجہ کیا ہوا, ابو طالب کو جہنم پہنچایا. بری صحبت ابو طالب کو جہنم تک لے گئی, اور کل قیامت کے دن کافر بھی یہی افسوس کرے گا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں, اس کا نقشہ یوں ہے وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَا لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا. اور اس دن ظالم شخص اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کے کہے گا, اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کے کہے گا کہ کاش میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اپنایا ہوتا, اے کاش میں فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا تو میرا انجام یہ نہ ہوتا. تو لہذا معلوم ہوا کہ بری صحبت انسان کو جہنم تک لے جائے گی. اور ایک آخری چیز, مزید اسباب ہو سکتے ہیں, ایک آخری سبب ذکر کر کے انشاءاللہ درس کو ختم کر دیں گے, وہ ہے دنیا سے رغبت, دنیا سے لگاؤ, دنیا سے من. ہاں کل ہم پڑھے تھے ایمان میں زدتی کا سبب دنیا سے بے رغبتی ہونا, کمی کا سبب دنیا سے رغبت رکھنا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حسین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چٹائی پر سوئے ہوئے تھے, آپ جیسے ہی اٹھے تو آپ کے پورے اس جانب حسیر کے نشانات بیٹھ گئے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول کوئی ایک وسادہ, ایک نرم بستر آپ کے لیے ہو جائیں اگر آپ مقرر کر لیتے ہیں, یا پھر ہم آپ کے لیے بندوبست کیوں نہ کر دیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مالی ولی دنیا, مجھے دنیا سے لینا دینا کیا ہے, مجھے دنیا سے لینا دینا کیا ہے, ما انا فی الدنیا الا کراکب استظل تحت شجرۃ ثم راح وترکھا. دنیا کی مثال میرے لیے یعنی ایک مسافر کی طرح ہے جو سفر میں نکلا اور ایک درخت کو دیکھا, تھوڑا سایہ لیا, پھر سایہ لینے کے بعد دوبارہ نکل پڑا. ایسے ہی ہے یہ دنیا, بس ہم سمجھیں ایک مختصر مدت کے لیے سایہ لے رہے ہیں, ہم یہاں پر ہم سایہ لے رہے ہیں یہاں پر ایک مختصر مدت کے لیے. کتنی پیاری مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے, ہم سب کچھ چھوڑ کے جانا ہے, انسان اتنا بنائے گا, اتنا کرے گا, سب کچھ چھوڑ دے گا تو کل کچھ کام نہیں آئے گا, انسان کا عمل ہی کام آئے گا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں
اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمن کی بیا فقال کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل. عبداللہ بن عمر فرماتے کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے دونوں کندھوں کو پکڑے, آپ میرے دونوں کندھوں کو پکڑے. کتنی پیاری نصیحت, کندھوں کو پکڑ کر کوئی بات کہنا, وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر سی بات ہے اس بات کو کتنی سنجیدگی سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ لیے ہوں گے. کہا کہ کن فی الدنیا کانک غریب, دنیا میں ایک اجنبی کی طرح آ رہا ہو یا پھر راستہ گزرنے والا. مسافر انسان کیا کرتا ہے, ایک منزل سے دوسری جگہ سفر کرنے گیا تو پہلے کیا کرتا ہے, اپنا کام ختم کر کے کب گھر واپس آ, کیونکہ سب کچھ چھوڑ کے جانا ہے. کسی بڑے سے بڑے لاج میں رہتا یہ سمجھے گا کہ مجھے یہاں ہمیشہ کے لیے رہنا. ایک دن جیسے جیسے وقت قریب ہوتا ہے کہتا ہے کہ اب مجھے یہ جگہ چھوڑنا ہے, کسی فارم ہاؤس میں بھی رہ جائیں, کسی ریسورٹ میں بھی رہ جائیں, ایک وقت ختم ہو گیا اب یہاں پر. ویسے ہی اس دنیا کے تعلق سے ایک اجنبی کی طرح ہم اس دنیا میں, لوگ کہتے ہیں کہ کتنا چالاک ہے, کتنا ہوشیار آدمی ہے, دنیا کی ہر چیز جانتا ہے, چپا چپا جانتا ہے, باریکیاں جانتا ہے, ہاں کتنا ہوشیار ہے, کہاں سے کہاں پہنچ گیا, دوسروں کو ٹھگا کر کے, دوسروں کو دھوکہ دے کر کے کتنے مقام پر مختصر سی مدت میں پہنچ گیا. وہ تو شریعت کی نظر میں بیوقوف ہے, چالاک نہیں ہے. چالاک کون ہے؟ جو موت کے بعد کی جو فکر کرتا ہے وہ چالاک ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو یہ نصیحت اتنی اچھی لگی, آپ کہا کرتے تھے, پھر یہ عبداللہ بن عمر کا اثر. وکان ابن عمر یقول اذا امسیت فلا تنتظر الصباح, جب شام کرے تو صبح کا انتظار نہ کرنا. واذا اصبحت فلا تنتظر المساء, اور جب صبح کرے شام کا انتظار نہ کرنا. اپنی بیماری سے پہلے صحت کو غنیمت جانو, اپنی موت سے پہلے زندگی کو غنیمت جانو. الغرض یہ اسباب ہیں, اگر ان اسباب کو ہم چھوڑ دیں گے تو یقیناً ہمارے ایمان میں زیادتی ہوگی. اگر ان اسباب کو اپنا لیں گے, دنیا سے رغبت راغب ہو جائیں گے, بری صحبتوں میں رہیں گے, نافرمانی اور معصیت کرنے لگیں گے, علم حاصل نہیں کریں گے, خواہش نفس کی پیروی کریں گے, یہ ایسے اسباب ہیں جو ہمارے ایمان میں نقصان پہنچاتا ہے اور ایمان کو کم کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ایمان میں زیادتی کے اسباب کو اپنانے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.